فرمایا کہ رمضان کا مہینہ قرآن کا مہینہ ہے اور ہم نے روزے جیسے تم پہ فرض کیے ویسے تم سے پہلی امتوں پہ بھی فرض کیے تھے اس لیے کہ تم پرہیزگار بن جاؤ متقی بن جاؤ اور فرمایا کہ اللہ کے ساتھ سیدھے ون ٹو ون ہو جاؤ آج جب بندے پوچھیں کہ اللہ کہاں ہے قریب میں تو بہت قریب ہوں اجیب دعوت الداع اذا دعان میرا بندہ جو ہی مجھے پکارتا ہے میں اس کو جواب دیتا ہوں فلیدعونی چاہیے فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی مجھ سے مانگیں مجھ پہ ایمان رکھیں مجھ پہ بھروسہ اور توکل رکھیں لعلہم یرشدون امید ہدایت پا جائیں یہاں سے معلوم ہوا کہ روزوں کے اندر ایک ڈائریکٹ ڈائلنگ کا نظام جو ہے وہ بھی ڈیولپ کر لینا چاہیے اللہ کے ساتھ سیدھا سیدھا ڈائل کریں اس کو اللہم بس لائن مل گئی یا رب سیدھی اللہ کے ساتھ لائن تھرو ہو گئی اس سے بات کریں اور عزیزان گرامی ایک بات بتا دوں اللہ کی لائن ملا لیں اس کا نمبر کبھی خراب نہیں ہوتا کبھی انگیج نہیں ہوتا کبھی نو ریپلائی بھی نہیں ہوتا یہ رمضان کی برکات میں ہے کہ انسان اللہ کے ساتھ سیدھا ون ٹو ون ہو جاتا ہے